अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी के न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं मुनीबा अख्तर और मैं हूं मुक़द्दस नूर। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। वज़ीर-ए-आज़म की सदारत में अहम मुशावरती इजलास, इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दूसरे मरहले के लिए जारी कोशिशों का जायजा। उम्मीद है ईरान और अमरीका को जल्द मुज़ाकरात की मेज़ पर दोबारा बिठाने में कामयाब हो जाएंगे। शहबाज शरीफ की गुफ्तगू, वज़ीर-ए-आज़म से चीन के सफ़ीर की भी मुलाकात, मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल और अमन की कोशिशों पर तबादला ख्याल। अमरीकी सदर का एक बार फिर जंग के खात्मे के लिए टाइम फ्रेम देने से इनकार। कहा, ईरान तनाज़े के हवाले से किसी किस्म की जल्दी नहीं, सूरत हाल पर नजर रखे हुए हैं। अमरीकी अवाम के मुफाद में बेहतर मुआहदा चाहते हैं। ईरान को अपने हुर्मुज़ पर आए टूल टैक्स से पहली आमदन हासिल हो गई। ईरान पार्लियामेंट के नायब स्पीकर हामिद रजा की तस्दीक। कहा, हुक्काम ने पेशरफ से मुतालिक अभी मजीद तफसीलात फराहम नहीं की। ईरान के जलावतन रहनुमा रजा पहलवी पर एक शख्स ने सुर्ख पेंट फेंक दिया। वाक़या बर्लिन में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से पहले पेश आया। वीडियो मंजर-ए-आम पर। हेडलाइंस आपने जानी, नजर डालेंगे तफसीली खबरों पर। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं पतौकी से। हमारे तहसील रिपोर्टर सरफराज अहमद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात खान का MLA राना मोहम्मद हयात खान के हमरा नवाही ब्लॉकी में 4 लेफ्ट पंप्स का इफ्तिताह। किसानों के लिए पानी की फरहमी बेहतर होगी। सराय मुगल में दानिश स्कूल की तामीर का जायजा। तफसीलात के मुताबिक सूबाई वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात खान और MNA राना मोहम्मद हयात खान ने नवाही इलाका ब्लॉकी में 4 लिफ्ट पंप्स का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर राना सिकंदर हयात खान ने कहा है कि मंसूबे से ब्लॉकी समेत गिरदो नवाह के किसानों को बर वक्त पानी मिलेगा और फसलों की पैदावार में इजाफा होगा। उन्होंने सराय मुगल में ज़ेर तालीम दानिश स्कूल का दौरा भी किया और जल्द तकमील की हिदायत जारी की। MNA राना मोहम्मद हयात खान ने कहा है कि स्कूल को मिडिल से हाई तक अपग्रेड किया गया है और अब दानिश स्कूल से इलाके से बच्चों को म्यारी तालीम मुयस्सर आएगी। उन्होंने माजी की अदम तवज्जी पर तनकीद करते हुए कहा कि अगर ऐसे मंसूबे पहले मुकम्मल हो जाते तो इलाका मजीद तरक्की कर सकता था। सूबाई वजीर ने कहा है कि पतौकी और फूल नगर में अरबों रुपए की तरक्याती मंसूबे जारी हैं, जिनका क्रेडिट वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को जाता है, जबकि DCO कसूर मोहम्मद आसिफ रजा पहले अफसर हैं जो सराय मुगल आए हैं। खबर शामिल करते हैं नसीराबाद से। हमारे एवन न्यूज़ के नुमाइंदे असद बरोज की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के दीगर शहरों की तरह नसीराबाद में भी शदीद गर्मी की लहर ने मामूलात जिंदगी को बुरी तरह मुतासर कर दिया है, जहां दर्जा हरारत में मुसलसल इजाफे के बायस शहरियों की जिंदगी मफलूज होकर रह गई है। दोपहर के औकात में बाजारों और तिजारती मराकज में गैर मामूली सन्नाटा देखने में आ रहा है, जबकि कारोबारी सरगर्मियां शदीद मुतासर हो रही हैं। मरकजी शाहराहें और गलियां वीरानी का मंजर पेश कर रही हैं और शहरी सख्त धूप और झुलसा देने वाली गर्मी के बायस घरों तक महदूद हो चुके हैं। महकमा मौसमियात ने खबरदार किया है कि गर्मी की यह शिद्दत आइंदा चंद रोज तक बरकरार रह सकती है, जिससे हीट व्यू के खदशात मजीद बढ़ गए हैं। माहिरीन सेहत की जानिब से शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने, पानी का ज्यादा इस्तेमाल करने और बिला जरूरत घरों से बाहर न निकलने की हिदायत जारी की गई हैं। दूसरी जानिब बिजली की बंदिश और पानी की कमी ने अवामी मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया है, जिस पर शहरियों ने जिला इंतजामिया से फौरी इक़दामात का मुतालबा किया है ताकि इस कड़ी आजमाइश में रिलीफ फराहम किया जा सके। कराची में अवामी राज तहरीक के सरबराह सैयद खलील अहमद शाह ने कराची के इलाके सचल कोट में अपने ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि कुरंगी के इलाके में सहाफ़ियों के साथ इंतकामी कार्रवाइयाँ इंतहाई तशवीशनाक हैं, जिन्हें किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सहाफ़ी रुस्तम जमाली, अमदाद कंगू साहब कोकर और दीगर से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने मजीद कहा है कि कुरंगी में चर्बी माफिया सरगर्म है, जो जानवरों की खराब चर्बी से तेल बनाने की गैर कानूनी अड्डे चला रही है और इनके खिलाफ खबरें नशर करने पर सिंधी सहाफ़ियों को निशाना बनाया जा रहा है। सैयद खलील अहमद शाह ने कहा है कि जब सहाफ़ियों ने इनकी फैक्ट्रियों के खिलाफ रिपोर्टिंग की तो माफिया ने इंतकामी कार्रवाइयों के तौर पर कब्जे की छोटी FIR दर्ज करा दी गई है। उन्होंने मजीद कहा कि अदालत में पेश होने वाले मदी ने खुद एतराफ़ किया है कि ऐसे सहाफ़ियों की शनाख्त नहीं और पुलिस के कहने पर नाम देंगे, जो एक नहायत संगीन मामला है। उन्होंने कहा है कि सहाफ़त पर हमले करके और झूठे मुकदमा दर्ज करके सच को दबाने की कोशिश की जा रही है। कुरंगी पुलिस भी माफिया के साथ मिली हुई है और सहाफ़ियों का हरासा करने के लिए झूठे केसेस दर्ज कराए जा रहे हैं। उन्होंने मुतालबा किया है कि सहाफ़ियों के खिलाफ दर्ज झूठे मुकदमा फौरी तौर पर खत्म किए जाएं। खबर शामिल करते हैं कमीर शरीफ से। मोहम्मद आबिद चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक कमीर शरीफ से पाकपतन रोड 22 EB स्टॉप के करीब पेट्रोल पंप पर खौफनाक आतिशजदगी का ऑयल टैंकर और टैंकर जल गए। रेस्क्यू ने तवील ऑपरेशन के बाद आग पर काबू पा
پا لیا۔ تفصیلات کے مطابق کمیر شریف سے پاک پتن روڈ پر 22 EB سٹاپ کے قریب واقع پیٹرول پمپ پر اچانک خوفناک آگ بھڑک اٹھی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے شدت اختیار کر لی۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق پیٹرول پمپ پر نصب زیر زمین آئل ٹینکر شعلوں کی لپیٹ میں آ گئے، جس کے باعث ہزاروں لیٹر تیل جل کر خاکستر ہو گیا۔ واقعے کے بعد ایک آئل ٹینکر پیٹرول پمپ پر تیل لوڈ ہو رہا تھا، آگ کی زد میں آ کر شدید متاثر ہوا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق آگ لگنے کی وجہ شارٹ سرکٹ بتائی جا رہی ہے، جو تیل کی منتقلی کے دوران پیش آیا۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں اور طویل مشکل آپریشن کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا۔ خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم پیٹرول پمپ کو شدید مالی نقصان پہنچا ہے۔ واقعے کے بعد پیٹرول پمپ کا عملہ موقع سے فرار ہو گیا، جبکہ متعلقہ حکام نے واقعے کی مزید تحقیقات شروع کر دی۔ خبر شامل کرتے ہیں مکلوڈ گنج سے ہمارے نمائندے محمد علی اکبر ہاشمی کی رپورٹ کے مطابق DPO بہاول نگر محمد عمران نے آج تھانہ مکلوڈ گنج میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا اور متعدد سائلین کے مسائل سنے اور ان کے حل کے لیے احکامات جاری کیے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ مختلف افسر کو انسٹرکشن دی گئی ہیں کہ وہ اس کو میرٹ پہ اور جلدی حل کریں، اور جو بھی کوئی اس کے حوالے سے لیگل کارروائی کرنے کی ضرورت ہے وہ بھی ضرور کریں۔ میں ابھی صحافیوں سے مل کے بہت خوش ہوا ہوں، یہاں پر انہوں نے بڑا اچھا پازیٹیو ریسپانس دیا اور ہمیں مختلف اچھی چیزیں تجویزات بھی دی ہیں۔ مکلوڈ گنج کی آبادی، جیسے میں ابھی فرسٹ ٹائم اس ٹاؤن میں آیا ہوں تو میں نے دیکھا ہے کافی بڑا ٹاؤن ہے، کوئی تقریباً یہاں پر 15 سے 20 ہزار گھر ہیں جو میری انفارمیشن کے مطابق ہیں، اور کرائم کے بھی یہاں پر کوئی بہت زیادہ ہیوی کرائم نہیں ہے، بٹ یہ ایک مطلب درمیانے درجے کا ایک سسٹم ہے اس کرائم کا، اور اس کو بھی ہم انشاءاللہ مینٹین کریں گے۔ جیسے کہ میں نے ابھی اپنے DSP صاحب سے SHO صاحب سے بات کر رہا تھا، ایک تو ہم نے وزٹس انکریز کرنے ہیں، دوسرا ہم نے مختلف، میں رات کو بھی ان سے میٹنگ کی ہے، ایک چیز کو انشور کر رہے ہیں کہ جتنے اسکول کالجز بچیوں کے ہیں ان کے بغیر ہم ڈیوٹی بھی اسکول کی انٹری ٹائمنگ کے اور چھٹی کے وقت لگوا رہے ہیں، تاکہ اس چیز کو انشور کیا جائے کہ کوئی بھی لوفر قسم کا شخص کسی بچی کو تنگ نہ کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے تمام اسکول کالجز کے پرنسپل صاحبان اور ہیڈ مسٹریسز کے ساتھ میٹنگ بھی رکھی ہیں، وہاں پر ہمارے وزٹس بھی ہیں، اور ان کے لیے ہم نے وہاں لیکچر بھی رکھوائے ہیں پولیس کی طرف سے، تاکہ ہمارے بچیوں کو یہ سیکورٹی ملے سیکورٹی کی، کہ پولیس ہمارے ساتھ ہے اور ہمیں کوئی بھی کسی قسم کا بھی بدماش لوفر قسم کا انسان تنگ نہیں کر سکتا۔ اس کے ساتھ ساتھ مزید جو ہم کام فردر کر رہے ہیں، وہ ابھی ہماری کارروائی انشاءاللہ ہم جلدی شروع کر رہے ہیں، جتنے ہمارے POs ہیں، CAs ہیں، ان کے خلاف بھی کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے پچھلے سالوں کیسز بھی نکال رہے ہیں، ان کو بھی فنش کر رہے ہیں، اور فردر جو ہمارا میجر ایک کام ہے وہ یہ ہے کہ جتنا بھی کرائم اگینسٹ پرسن ہے، جس پہ میڈم CM وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات اور VN کے مطابق ہمیں انسٹرکشن ملی ہیں کہ اس کو آپ نے کرب کرنا ہے اور اس پہ ہم نے سختی سے کام کرنا ہے، تو اس کے لیے پیٹرولنگ بھی بڑھا رہے ہیں، ہم ایسے تمام اینیمیٹیز کے کیسز کو بھی ریزالو کر رہے ہیں، اور ان کو تھانے میں بلا کر ان سے شیورٹیز بھی لے رہے ہیں، تاکہ مزید اس طرح کی کوئی کارروائی، کوئی بھی ایسا کرمنل ایکٹ نہ ہو۔ تھینک یو سو مچ، آپ سب سے بات کر کے بڑی خوشی ہوئی۔ ٹھٹہ سے بیورو چیف ممتاز علی سمو کی خبر کے مطابق ڈپٹی کمشنر ٹھٹہ سرمد علی بھاگت کی زیر صدارت دربار ہال مکلی میں اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں اسسٹنٹ کمشنرز، مختار کاروں اور کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں کینجر جھیل سے دہابجی تک سرکاری زمینوں پر قائم غیر قانونی تجاوزات کے معاملے پر تفصیلی بریفنگ دی گئی، جبکہ مختلف مقامات پر قبضوں کی نشاندہی سے بھی آگاہ کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ واٹر اینڈ سیوریج بورڈ اور ضلع انتظامیہ مشترکہ سروے کر کے مکمل ریکارڈ مرتب کریں اور حقائق سامنے لائیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ سرکاری اراضی پر کسی قسم کا قبضہ ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا اور ریکارڈ کی بنیاد پر سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر کا مزید کہنا تھا کہ تجاوزات کے خاتمے کے لیے مربوط حکمت عملی اختیار کی جائے گی، تاکہ مستقبل میں ایسے مسائل پر قابو پایا جا سکے۔ اجلاس میں اس عزم کا بھی اظہار کیا گیا کہ سرکاری زمینوں کا مکمل تحفظ یقینی بنایا جائے گا اور متعلقہ اداروں کے درمیان بہتر رابطہ کاری کو فروغ دیا جائے گا۔ اور کنکوٹ سے آپ کو اپڈیٹ دیتے چلیں، ہمارے رپورٹر شفقت حسین کھوسو کی رپورٹ کے مطابق کشمیر پولیس کی بڑی کامیاب کارروائی، ڈکیتی کے دوران قتل کے مقدمے میں ملوث 3 ملزمان گرفتار، 2 بغیر لائسنس پسٹل برآمد، گینگ بسٹ
ضلع کشمور پولیس نے ایک اور اہم کامیاب کارروائی کرتے ہوئے شہر کشمور میں ڈکیتی کے دوران قتل ہونے والے دکاندار قمر غفور ولد عبد الغفور کے مقدمے میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق 16 اپریل 2026 کو تھانہ کشمور کی حدود میں نس سبزی منڈی کھوسا مارکیٹ نامعلوم مسلح ملزمان نے ڈکیتی کے دوران فائرنگ کر کے دکاندار قمر غفور کو قتل کر دیا اور موقع سے فرار ہو گئے۔ واقعے کا سختی سے نوٹس لیتے ہوئے SSP کشمور محمد مراد نے فوری طور پر ملزمان کی گرفتاری کے احکامات جاری کیے۔ ان ہدایات کی روشنی میں ASP کشمور محمد نعمان کی سربراہی میں خصوصی ٹیم تشکیل دی گئی ہے، جس میں SHO کشمور غلام قادر جتوئی، SHO کڈو منظور احمد لغاری اور انچارج مددگار کشمور طارق عباس سولنگی شامل تھے۔ پولیس ٹیم نے جدید تفتیشی طریقہ کار اپناتے ہوئے CCTV فوٹیج، تکنیکی شواہد اور دیگر ذرائع سے ملزمان کا سراغ لگایا ہے۔ دوران تفتیش دکان کے ملازمین کو بھی شامل تفتیش کیا گیا ہے، جن کے نتیجے میں اہم انکشافات سامنے آئے ہیں۔ ملزم حسن ماچھی نے دوران تفتیش اعتراف کیا ہے کہ اس نے تقریباً 1 ماہ قبل اسی دکان پر ہونے والی ڈکیتی میں بھی کردار ادا کیا تھا۔ گرفتار ملزمان نے دوران تفتیش جرم کا اعتراف کر لیا ہے، جبکہ مزید تفتیش جاری ہے اور دیگر سہولت کاروں کی گرفتاری کے لیے کارروائیاں جاری ہیں۔ کشمیر پولیس عوام کی جان و مال کی تحفظ کے لیے پرعزم ہے اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔